السلام علیکم ورحمت اللہ. آج کی حدیث شریف حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ آپ فرماتے تھے، اس آدمی نے ایمان کا مزہ چکھ لیا جو آدمی اپنے دل کی خوشی سے اللہ کو اپنا رب مان لے، اسلام کو اپنا مذہب اور دین مان لے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مان لے. اس حدیث شریف کو حضرت امام مسلم نے روایت کیا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. حدیث اليوم عن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. أخرجه الإمام مسلم رحمه الله.